السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونظيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. يقينا ہم نے آپ کو حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور جہنمیوں کے بارے میں آپ سے نہیں سوال کیا جائے گا. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 119 ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول سے خطاب کیا، انا ارسلناک بالحق، ہم نے آپ کو حق کے ذریعے بھیجا ہے. بھیجنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. کیا دے کر بھیجا؟ پیغام حق، پیغام ہدایت، پیغام رسالت، کتاب ہدایت. یہی حق ہے. یہ قرآن کتاب حق ہے، کتاب ہدایت ہے، کتاب رسالت ہے. اور اس حق کی ایک وضاحت کیا، بشیرم و نذیرہ. اس پیغام حق میں بشارت بھی ہے، انذار بھی ہے، لوگوں کو ان کے اچھے عمل پر اچھے انجام کی بشارت ہے، اور برے عمل پر برے انجام سے ڈرایا گیا ہے. بھیجنے والا اللہ تعالیٰ. بھیجا کس کو؟ رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو. کیا دے کر بھیجا؟ پیغام حق دے کر کے بھیجا. اور اس پیغام حق کی خوبی اور خصوصیت کیا ہے؟ بشارت اور انذار، کہ اچھے اعمال پہ خوشخبری دینے والا اور برے اعمال سے ڈرانے والا. ولا تسأل عن أصحاب الجحیم. اب اگر کوئی اس پیغام رسالت کو، پیغام حق کو نہ قبول کرے اور برے انجام کی وجہ سے وہ جہنم رسید ہو جائے، تو ان کے بارے میں آپ سے نہیں پوچھا جائے گا، کیونکہ آپ نے تو پیغام حق پہنچا دیا، رسالت کا پیغام پہنچا دیا. اسی لیے جب ہم لوگ قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جاتے ہیں، مدینہ طیبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں نماز پڑھ کر کے آپ کی قبر کی زیارت کرتے ہیں، تو کیا دعا پڑھتے ہیں؟ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر درود و سلام نازل ہو. اشہد بانک قد بلغت الرسالہ وأديت الأمانة. میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے رسالت کا پیغام پہنچا دیا اور امانت ادا کر دی. اللہ آپ کو پوری امت کی طرف سے بہترین بدلہ عطا فرمائے. بھیجنے والے رب نے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیغام رسالت، پیغام ہدایت، پیغام حق دے کر کے بھیجا. اس پر ہمارا ایمان بھی ہے، اس کی ہم گواہی بھی دیتے ہیں. اور یہ حق ہر چیز کو واضح اور بیان کرتا ہے، اور اس حق کے سوا جو کچھ ہے سب باطل ہے. اس حق کے سوا جو کچھ ہے سب باطل ہے. اور چاہے جتنے بھی پرفریب نعرے، پرفریب الفاظ کے ساتھ باطل آئے، وہ باطل ہے. ان الباطل کان زہوقا. بشیر اور نذیر، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہے. ایمان والوں کے لیے آپ بشیر ہیں، کافروں کے لیے نذیر ہیں. یا ایمان جو لائے اور عمل صالح کرے، اس کے ایمان اور عمل صالح کے بہترین انجام کی خوشخبری دیں گے، اور جو کفر کرے اس کے بدترین انجام سے اسے ڈرائیں گے تاکہ وہ پلٹ آئے، توبہ کر لے. اللہ تعالی نے فرمایا، الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. سورہ الکہف کی آیت نمبر 105 ہے کہ اس اللہ کے لیے ہر قسم کی حمد و ثنا جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی، اس میں کوئی کجی نہیں رکھی. یہ کتاب اللہ نے اتاری، سیدھی کتاب، سیدھا راستہ ہے. اور اس کتاب کے ذریعے اللہ تعالیٰ اعمال صالحہ کرنے والوں کو بشارت دیتا ہے،
اور کفر کرنے والوں کو، شرک کرنے والوں کو، جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے، ان کو ان کے برے انجام سے ڈراتا ہے۔ کتنی خطرناک بات وہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعمال صالحہ پر بہترین اور فوری بشارت دیتے تھے، اور برے اعمال سے ڈراتے تھے اور اس کے انجام سے ڈراتے تھے، اور پھر بھی اللہ نے کہا وَلَا تُسْأَلُ عَنِ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ۔ اب یہ لوگ جو ان تمام خوبیوں کے باوجود جو آپ کے اندر ہیں، آپ نے ذمہ داری ادا کر دی، رسالت کا پیغام پہنچا دیا، بشارت دے دی، ڈرا دیا، اس کے باوجود جب انہوں نے ڈر اور خوف نہیں محسوس کیا، ہدایت کی چوائز نہیں کی اور جہنم کا سودا کیا اپنے لیے، تو آپ چونکہ رسالت پہنچا دیے، امانت ادا کر دیا، امت کو نصیحت کر دی، تو اب ان کے بارے میں آپ سے نہیں سوال کیا جائے گا۔ آپ کی بھلے امت کے لوگ ہیں، لیکن آپ کا پیغام تو پہنچ گیا نا، اور آپ کی دعوت پہنچ گئی۔ اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ آپ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ثبوت کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، انا ارسلناک۔ دوسرا مسئلہ، رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے، قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہے، اور یہ برحق رسالت ہے، اور آپ کی رسالت کے بعد جتنے ادیان، جتنی رسالتیں، جتنے مذاہب، جتنے دھرم ہیں، کسی کی کوئی حیثیت نہیں، سب ایکسپائر ہیں، سب باطل ہیں۔ اب اللہ کا پیغام صرف دین اسلام کے ذریعہ ہی اللہ کے ہاں قابل قبول ہے، اس لیے کہ کہا کہ انا ارسلناک بالحق، یہی پیغام حق، پیغام رسالت، پیغام ہدایت، یہی حق ہے۔ اور اب جو موجودہ شکلیں ہیں مختلف ادیان مذاہب کی، وہ سب کے سب باطل ہیں۔ تیسرا مسئلہ، لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں، کیونکہ کیا فرمایا، انا ارسلناک بالحق، آپ کو حق کے ذریعے بھیجا ہے۔ تو جب حق آپ کا فرمان ہے، آپ کی کتاب ہے، آپ کی سنت ہے، تو اس کی پیروی کرنا ضروری ہے، اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حق ہے، قرآن کی تفسیر سنت مصطفیٰ ہے۔ اور کبھی کبھی انسان حق کی پیروی کرتا ہے، باطل کو بھی مانتا ہے، کہیں مخالفت کیا، کہیں موافقت کیا، تو اپنے گناہوں سے اسے توبہ کرنا چاہیے۔ جس قدر گنہگار ہوگا، اسی قدر اللہ کی رحمتوں سے دور ہوگا، ہمیشہ وہ حق کو قبول کرے، اس کی پیروی کرے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ کائنات میں تصرف کا حق کسی کو نہیں، یہاں تک کہ اللہ نے اپنے رسولوں کو بھی یہ حق نہیں دیا کہ نفع اور نقصان کے مالک ہوں، اور یا کسی کی ہدایت کے مالک ہوں، نہیں۔ پیغام کو پہنچا دینا، بشارت دینا، ڈرا دینا، اور ربوبیت کا حق، الوہیت کا حق صرف اللہ کا ہے۔ یہ حق اس سے جس نے بھی چھینا وہ گمراہ ہو گیا، کسی کو بھی یہ حق عطا کیا تو وہ گمراہ ہو جائے گا۔ اللہ نے اپنے رسولوں کو بھی یہ حق نہیں دیا۔ انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا۔ پانچواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، انسان کو ہمیشہ ایسے اعمال انجام دینے چاہیے جس سے اسے خوشخبری ملے، اطمینان ہو اس کا دل۔ نیک عمل اللہ کی توفیق سے بندہ کرتا ہے، اور نیکی سے جب خوش ہوتا ہے، اس کا دل خوش ہوتا ہے، تو اللہ کی طرف سے بشارت ہے۔ کبھی آپ تجربہ کیجئے، کسی بھوکے کو کھانا کھلا کے، کسی غریب کی مدد کر کے، کسی طالب علم کی جس کی فیس نہیں ادا ہو رہی، پڑھائی چھوڑنے والا ہے، آپ نے اس کی فیس ادا کر دی، تعلیم مکمل کر لیا، پھر کبھی وہ پڑھ کر کے آپ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، جب اچھی شکل میں، اچھے انسان کی شکل میں، عالم، دائی، یا اچھے جو بھی پڑھائی پڑھا اس شکل میں، آپ کا جگر ٹھنڈک محسوس کرے گا کہ میں نے محنت کی، دیکھیے یہاں تک پہنچ گیا۔ بھلائی وہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من سرت ہو حسنت ہو وساعت ہو سیعت ہو فذلک المؤمن، جس کسی کو نیکیوں سے خوشی محسوس ہو اور گناہوں سے اس کو کبیدگی محسوس ہو، گناہوں کو برا سمجھے، تو یہی ایمان ہے۔ اور جو گناہ کو گناہ نہیں سمجھے گا، اس کا ایمان کہاں ہے؟ نیکی کر کے بندہ خوش ہوتا ہے کہ یہ نیکی میں نے کر لیا۔
ایک ساتھ جب صحابہ نیکیاں کرتے تو قبولیت کی دعائیں دیتے تھے، اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیکیوں پر ابھارتے تھے اور فرماتے کہ نیکیاں کرو، آدمی جس نیکی کے لیے پیدا کیا گیا وہ نیکی اس کے لیے آسان کر دی گئی ہے۔ یہ نیکیاں جو ہم کرتے ہیں اس کا اللہ تعالیٰ کو فائدہ نہیں ملتا ہے، یہ ہمارا اپنا فائدہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، حدیث قدسی میں فرماتا ہے، یا عبادی انما ہی اعمالکم، میرے بندو سنو، حدیث کے پہلے جو حصہ ہے، کہ اگر دنیا کے سارے انسان دنیا کے سب سے نیک اور متقی انسان کی طرح ہو جائیں تو بھی میری بڑائی اور بزرگی میں فرق نہیں پڑتا ہے، اور دنیا کے سارے انسان دنیا کے سب سے برے انسان کی طرح ہو جائے۔ اب سوچئے کہ دنیا میں سب سے برا کون ہے، آپ کچھ نہیں جان پائیں گے، نہیں پتہ لگا پائیں گے۔ فرمایا کہ دنیا کے سارے انسان سارے سب سے برے آدمی کی طرح ہو جائیں تو بھی میری بڑائی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ تمہارے اعمال ہیں جن کو گنتا ہوں، شمار کرتا ہوں، اور تمہیں اس کا میں بدلہ دوں گا۔ تو جو کوئی اپنے عمل نامے میں بھلائی پائے تو اللہ کا شکریہ ادا کرے، اور جو اس کے سوا کوئی برائی پائے، شر فساد پائے، تو اپنے آپ کو ہی ملامت کرے، کوئی دوسرا ذمہ دار نہیں ہے کسی کے بہکاوے کا یا کسی کے شر اور فساد میں پڑنے کا۔ تو عمل صالح انسان کو اندر سے ایک سرور دیتا ہے، ایک خوشی دیتا ہے۔ اور دنیا میں کون سب سے نیک ہے کون سب سے برا ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ آج گوگل کا جو سلسلہ ہے نا، ایک صاحب نے کہا گوگل میں ہر چیز ہے، کہا کہ دنیا میں سب سے امیر آدمی کون ہے گوگل بتا دے گا، تو میں نے کہا سب سے غریب آدمی کون ہے ذرا اس کو دیکھیے، اس کو کہاں سے بتائے گا، سب سے غریب کا علم نہیں دے پائے گا۔ یہ ٹیکنالوجی ہے، مشینری ہے، کچھ چیزیں ایسی ہیں جس سے آدمی بہت تیزی سے فائدہ اٹھا لیتا ہے، تو ان نعمتوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے، ان پر اعتماد کامل نہیں رکھنا چاہیے، نہ گوگل پہ نہ سوشل میڈیا پہ۔ ان علم کی اگر ہے، منہج اور عقیدے کی پختگی اور سلامتی ہے، تو آپ اس میں اپنے مقصد کی مفید چیزیں تلاش سکتے ہیں۔ چھٹا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر کوئی گمراہ ہو گیا تو گمراہ ہونے کے بارے میں رسول سے نہیں پوچھا جائے گا۔ رسولوں کے گھرانے میں گمراہ لوگ تھے، اللہ کے نبی کے چچا ابو طالب کفر پر مرے، نوح علیہ السلام کا بیٹا، اور بہت سارے انبیاء کی زندگی میں آزمائشیں ملیں گی۔ ہمارے یہاں عوام میں ایک مزاج ہے، کوئی عالم اگر دعوت دیتا ہے، نصیحت کرتا ہے، اور اس کا بیٹا نافرمان ہے، بھائی نافرمان ہے، تو عوام کی سوچ کہیں گا رے پہلے اپنے گھر کو سدھارو، اپنے بیٹے کو سدھارو، باپ کو سدھارو، بھائی کو سدھارو۔ یہ بیچارے مسکین یہ نہیں جانتے کہ سدھارنا یہ عالم، دائی یا رسول کا کام نہیں ہے، سدھارنے کا پاور ہی نہیں دیا اللہ نے کسی عالم، دائی یا کسی رسول کو، رسول کو بھی سدھارنے اور ہدایت دینے کا پاور نہیں دیا۔ اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ، آپ جسے چاہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت ایک پاور ہے جو صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، اللہ جسے چاہے گا اسے ہدایت دے گا، آپ کا کام صرف پہنچا دینا ہے، اللہ کے پیغام کو پہنچانا یہ ذمہ داری علماء کی ہے، رسولوں کی ہے، ہدایت دینا نہیں ہے، ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو اس لیے عوام اس غلط فہمی میں ہے، چونکہ عالم کی بات نہ سننا پڑے، عالم کی بات کو بے اثر کرنے کے لیے، اس کی شخصیت کو مجروح کرنے کے لیے اس طرح کے شوشے چھوڑے جاتے ہیں، کبھی جان بوجھ کر، کبھی لا علمی اور جہالت کی وجہ سے۔ وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، آپ کی دعوت کے باوجود، پیغام رسالت کے بعد بھی کوئی جہنمی ہو گیا تو اس کے بارے میں آپ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ کیوں چلے گئے، انہوں نے خود وہ راستہ چنا ہے، اپنایا ہے۔ تو یہ اللہ کے رسول کی برات اور ذمہ داری کی ادائیگی کا یہاں پر ذکر ہے۔ ساتواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان نے جب اللہ کی امانت ادا کر دی، دعوت کا پیغام پہنچا دیا، اور اس کے بعد بھی اگر کوئی گمراہی کو چنتا ہے تو وہ گمراہ شخص ذمہ دار ہے، عالم، دائی اور رسول ذمہ دار نہیں ہے۔ وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، اور ان عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ، اس کے بعد فرمائے کہ فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ، اور وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، رسولوں کا، علماء کا، دعات کا کام
کہ واضح طور سے رب کے پیغام کو پہنچا دینا، اب اس کے بعد بھی کوئی نہ سدھرے نہ قبول کرے تو اللہ نے رسولوں کی کوئی ذمہ داری نہیں رکھی، ان کو بری کر دیا۔ قیامت کے دن بعض انبیاء ایسے آئیں گے جن کے ساتھ ایک دو آدمی ہوں گے، پوری زندگی کی دعوت میں ایک ہی دو آدمی ماننے والے ہوں گے۔ بعض انبیاء ہوں گے جن کے ماننے والوں میں کوئی نہیں ہوگا، تنہا وہ آئیں گے۔ تو کسی کی دعوت کوئی نہ قبول کرے تو اس میں دائی کا کوئی قصور نہیں، وہ اپنا کام کر جائے، اللہ کے انبیاء تنہا آئیں گے میدان محشر میں۔ اور کسی کے ماننے والے بہت زیادہ ہیں، جیسے پیری مریدی کا ہے تو فلاں کے مرید 5 لاکھ ہیں، فلاں مولانا کے مرید 10 لاکھ ہیں، تو یہ پیری مریدی بھی حق پر ہونے کی دلیل نہیں ہے، یہ پیری مریدی ایک الگ ہی ڈھونگ ہے، اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے۔ قرآن و سنت آپ پہنچائیے، اور ماننے والے کم ہوں یا زیادہ ہوں آپ حق کو پہنچا دیجئے، یہ کافی ہے۔ آٹھواں اور آخری مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جہنمی جب جہنم میں چلے جائیں گے تو ان کے جہنم میں جانے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوگی کہ پیغام رسالت سے انہوں نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا ہوگا۔ اب سوچئے، قرآن موجود ہے، سنت موجود ہے، اور اس زمانے میں سوشل میڈیا، نیٹ ورک، نیٹ وغیرہ ہے کہ ہر آدمی کے موبائل میں، مشین میں، کمپیوٹر میں آپ کو کس زبان میں کون سا کلام چاہیے، حدیثیں ترجمہ ہیں، آیتیں ہیں، ساری زبانوں میں ساری چیزیں موجود ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی نے ایک چیز اور آسان کر دی، مشکلات پریشانیاں تو لائی لیکن آسانیاں بھی لے کر کے آئی کہ حق ان کے سامنے بالکل واضح، اور اس سے انہوں نے فائدہ نہیں اٹھایا، اسے قبول نہیں کیا، اور اس کے بعد وہ عذاب الہی کے مستحق ٹھہرے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو پیغام رسالت، پیغام ہدایت کو قبول کرنے کے لیے ہمیشہ کھلا رکھے، وا رکھے، اور اللہ کے نبی کی شریعت سے، سنت سے ہمیں سچی محبت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت، آپ کی نوازش کا شکریہ۔ اللہ آپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا، ان آیتوں کی تفسیر سماعت فرمانے کا بہت بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے، اگلی مجلس میں انشاءاللہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 120 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔